أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله نبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. حقوق کی بات چل رہی تھی، بہت سارے حقوق کے سلسلے میں ہم نے پچھلے دروس میں کچھ اہم باتیں جو ہیں ہم نے سماعت فرمائی. آج جو موضوع لے کر میں حاضر ہوا ہوں وہ ہے مظلوموں کے حقوق. مظلوم جس پر ظلم کیا جائے، جس کا حق چھین لیا جائے، یقیناً مظلوم جو ہے معاشرے کا ایک کمزور طبقہ جو ہر قسم کی خدمت، خیرخواہی، غم خاری اور ہمدردی اور اسی طرح ہر قسم کی جو ہے ہر قسم کے تعاون اور مدد کا محتاج ہوتا ہے. تاریخ کا مطالعہ ہمیں بتاتا ہے، جنہوں نے بھی تاریخ کو پڑھا ہے، کہ ہر دور میں، ہر زمانے میں صرف حکومتیں نہیں بلکہ افراد نے بھی جو ہے لوگوں پر ظلم کیا ہے. لوگوں کے بنیادی حقوق جو ہے چھینے ہیں، ان کا بنیادی جو ہے استحصال کیا گیا ہے. اور ظلم کی جو ہے استبداد کی یہ داستان بڑی طویل ہے، بڑی جو ہے قدیم ہے. ہر زمانے میں، جیسا میں نے کہا، ہر زمانے میں صرف حکومتیں نہیں بلکہ افراد نے جو ہے لوگوں پر ظلم ڈھائے ہیں. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں اور آج بھی یہ سلسلہ جو ہے بدستور جاری ہیں. اور قرآن میں، حدیث میں اس بات کا جو ہے ذکر کیا گیا ہے کہ لوگ ظلم کریں گے. لوگوں کی ایک آزمائش ہے. اللہ کے نیک بندوں کو ستایا گیا ہر دور میں، ان کو مارا گیا، ان کے بنیادی حقوق چھینے گئے ہیں. آج بھی جو ہے عدل و انصاف کے نام پر لوگ جو ہیں معاشرے میں رہنے والے لوگوں پر جو ہیں ظلم کر رہے ہیں، اور آزادی سے زندگی بسر کرنے والوں کو جو ہے غلامی کی زنجیروں میں جکڑ رہے ہیں. اور آج ایسا لگتا ہے کہ مظلوم کے لیے کوئی جو ہے پرسان حال نہیں، ان کی کوئی پرسان حال، ان کے حال پر جو ہے دکھتی ہوئی پیٹ کو کوئی سہارا دینے والا، ان کی مدد کرنے والا، ان کے جو بنیادی حقوق ہوتے ہیں اس کو دلانے والا بہت، الا ماشاء اللہ، بہت کم لوگ رہ گئے ہیں. آج معاشرے میں اگر نظر دوڑائیں تو بہت کم لوگ ہیں جو مظلوموں کا ساتھ دینے والے ہوں، ان کے لیے اٹھنے والے ہوں، ان کا حق دلانے والے ہوں. تاہم اسلام ہی جو ہے وہ واحد مذہب ہیں جو ظلم و جور کے سلسلے میں جو ہے ایسے اصول اسلام نے جو ہے مرتب کیے ہیں اور ایسے اصول، بنیادی اصول بتائے ہیں، اور قرآن و حدیث میں ایسے روشن دلائل ہیں جس سے معاملہ بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ اسلام نے ہمیشہ ظلم و ستم کے خلاف جو ہے اسلام نے آواز اٹھائی ہے. اور مظلوموں کے سلسلے میں شریعت نے تاکید کی، جو بھی حکمران ہوتا ہے معاشرے کا، سوسائٹی کا، ذمہ دار ہوتا ہے گھر کا، ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر ابھارا ہے کہ وہ ہمیشہ ظالم کو روکے اور مظلوم کی جو ہے مدد کریں. اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ہیں، اگلے دروس میں تفصیل سے جو ہے بتاؤں گا. جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نجاشی کے دربار میں جو آپ نے مشہور و معروف جو تقریر آپ نے کی تھی، اس میں جو ہے آپ نے اسلام کا تعارف کراتے ہوئے بہت ساری باتیں انہوں نے بتائی تھیں. جاہلیت میں وہ کس طرح زندگی گزار رہے تھے، مردار کھایا کرتے تھے، بہت سارے شراب پینا، اپنی بچیوں کو زندہ درگور کرنا، بتوں کی عبادت کرنا، اس طرح بے شمار خرابیاں جو ان کے اندر موجود تھیں. اس میں ایک اہم بات آپ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا کہ ہم میں سے طاقتور کمزور کو جو ہے دبایا کرتا تھا، اس کے بنیادی حقوق سے اس کو محروم کر دیتا تھا. پھر آپ نے اسلام کی خوبیاں بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے ایک بندے کو رسول بنا کر، نبی بنا کر اللہ نے بھیجا، جس نے ایک اللہ کی عبادت کا حکم دیا، جس نے ہمیں سچائی پر ابھارا، صلہ رحمی کرنے کا حکم دیا، اور بہت ساری خوبیاں جو اسلام کی خوبیاں ہیں وہ آپ نے جو ہیں بتائی تھیں. اور خود اپنے قوم کے بارے میں بتایا کہ ہمارے قوم والوں نے جب یہ باتیں سنی تو انہوں نے جو ہیں ہمارے خلاف آواز اٹھائی اور ہمیں جینا ہمارا دوبھر کر دیا، ہم پر ظلم و ستم کیا. تو اسی لیے جو ہے اس ظلم سے بچنے کے لیے ہم تمہارے دربار میں آئے ہیں. یہ تمام باتیں جو ہے آپ نے ذکر کی تھیں.
یقیناً مظلوم کی مدد اور اس کے سلسلے میں جو ہے اس کے بنیادی حقوق کو دلانے کے سلسلے میں کوشش کرنا، یہ اسلام کی جو ہے بہترین تعلیمات ہیں. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ظلم سے دنیا جو ہے ظلم و ستم سے بھری ہوئی ہے، جیسا کہ قیامت کی نشانیوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عیسیٰ علیہ السلام جب نازل ہوں گے ان کے ایک اہم خوبی جو وہ کام کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دنیا جو ظلم و ستم سے بھری ہوگی آپ جو ہے انصاف عدل و انصاف سے جو ہے دنیا کو بھر دیں گے، ظلم و ستم کا خاتمہ ہوگا. تو قیامت کی جو ہے نشانیاں ہیں ظلم کا پھیلنا، ظلم کا جو ہے یہ بڑھاوا، ظلم کو جو آج دیا جا رہا ہے ہر قسم سے، جو بھی طاقتور رہے کمزور کو جو ہے دبا رہا ہے، اس کے بنیادی حقوق چھین رہے ہیں. اور ظلم کی ہم شکلیں جانتے ہیں، ظلم کی جو قسمیں ہیں، ایک تو اللہ کے سلسلے میں ظلم کرنا، ان الشرک لظلم عظیم، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اللہ کے حقوق کسی اور کو دینا، یہ سب سے بڑا ظلم ہے. اسی طرح بندہ گناہ کر کے اپنے اوپر ظلم کرتا ہے. جس شکل میں بتا رہا ہوں جو قسم یہاں مقصود ہیں وہ یہ ہیں کہ بندہ دوسروں پر ظلم کریں، دوسروں کے حقوق کو چھینیں، دوسروں کے بنیادی جو حقوق بتائے گئے ہیں اس کو یا تو ادا نہ کرنا یا بنیادی حقوق سے اسے محروم کر دینا، یہ دونوں جو ہیں بڑے معاملے ہیں، اس میں اکثریت جو آج گرفتار ہیں. تو اس سلسلے میں شریعت نے ہمیں بہت ساری تعلیمات دی ہیں، ظالم کو ہم کیسے روکیں، مظلوم کی مدد کیسے کریں، اس کی مختلف جو ہے شکلیں احادیث میں بتائی گئی، انشاءاللہ اگلے دروس میں اس کی تفصیل وضاحت آئے گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اس مظلوم طبقے کی جہاں تک ہو سکیں مالی تعاون یا دیگر جو بھی طاقت سے ہم مدد کر سکتے ہیں جس طریقے سے بھی، اللہ تعالی ہمیں اس کے لیے جو ہے کھڑے ہونے اور اس سلسلے میں مظلوم کی ہمیشہ مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ظلم سے خود بچنے اور دوسروں کو جو ہے بچانے کی اللہ تعالی ہمیں سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.